أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم دوستو، میں ہوں واجد لطیف اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل اسلام از مائی پیشن. تو دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم ایک ایسی شخصیت کے بارے میں بات کرنے جا رہے ہیں جن کی وجہ سے یہ پورے آسمان، زمین، کہکشاں، کائنات اور دو جہاں تخلیق ہوئے. تو دوستو، وہ شخصیت کوئی اور نہیں بلکہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں، جن کی وجہ سے یہ پوری کہکشاں اور کائنات مورز وجود میں آئی. تو دوستو، آج کا جو ٹاپک ہے وہ ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا حلیہ. تو دوستو، ام مؤب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک قریشی میرے پاس آیا اور انہوں نے مجھ سے عرض کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا حلیہ بتائیے جس کو قریش مکہ مکرمہ ڈھونڈ رہے ہیں. ام مؤب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو حلیہ بتایا وہ عربی فساد کا شاہکار ہے. اس نے کہا، میں نے تابہ و درخشاں انسان دیکھا، دلکش چہرہ، عمدہ اخلاق، نہ پیٹ بڑا ہوا نہ سر جھوٹا، نہایت ہی حسین و جمیل، آنکھوں کی سیاہی اور سفیدی دونوں نمایاں، دراز پلکیں، مترنم آواز، سرمگی آنکھیں، لمبی گردن، بھرپور داڑھی، گنے اور باہم پیوستہ آبرو، باوقار خاموشی اور بہترین گفتگو، کلام میں روانی کا یہ عالم کہ جیسے ہار کے موتی تسلسل سے گر رہے ہیں، شیریں ایسے ایک ایک لفظ واضح اور ضرورت کے مطابق نہ زیادہ نہ کم، دور سے بھی خوبصورت نظر آنے والا اور قریب سے بھی حسین دکھائی دینے والا، میانہ قد، نہ بہت لمبا کہیں معیوب نظر آئے، نہ بہت چھوٹا کہ نامناسب معلوم ہو. اپنے ساتھیوں میں سب سے زیادہ بارانوں کو شاداب، جیسے دو شاخوں کے درمیان سے نکلتی ہوئی شاخ، اس کے ساتھی اس کو ہر وقت گھیرے رہتے اور اس کے گرد طواف کرتے رہتے، اس کی بات کان لگا کر سنتے اور اس کے ہر حکم کی تعمیل میں ایک دوسرے سے سبق لے جانے کی کوشش کرتے. نہ ماتھے پر تیوریاں، نہ کوئی بل، نہ کسی کو ملامت کرنے کی عادت. ابو مؤب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، یہ تو وہی صاحب قریش رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں، معلوم ہوتے ہیں جس کو قریش مکہ مکرمہ تلاش کر رہے ہیں. میرا ارادہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رفاقت اختیار کروں اور کوئی موقع ملے تو ضرور حاضر خدمت ہو جاؤں. اسی طرح دوستو، ابو مؤب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پھر اسلام قبول کر لیا تھا. جی ہاں دوستو، تو آج کا جو ٹاپک تھا وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حلیہ کے بارے میں تھا، جو کہ آپ نے، میں امید کرتا ہوں کہ غور سے سنا ہوگا. تو دوستو، میری آپ سے چھوٹی سی گزارش ہے کہ اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو مہربانی فرما کر میرا چینل سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی کھڑے بیل آئیکن کو ضرور دبائیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو سے آپ آگاہ ہو سکیں. شکریہ.